حضرت دو نعتوں کے چند شعر سے مجھے اختصار کا اندازہ ہے، عرض یوں کیا ہے، میرے کو تازہ شعر ہے، شرمان دیکھیے، کہ پڑھ نہیں پائے سلیقے سے حیات مصطفیٰ، پڑھ نہیں پائے سلیقے سے حیات مصطفیٰ، اس لیے ہم میں نہیں ملتی صفات مصطفیٰ، اس لیے ہم میں نہیں ملتی صفات مصطفیٰ، پڑھ نہیں پائے سلیقے سے حیات مصطفیٰ، اس لیے ہم میں نہیں ملتی صفات مصطفیٰ، اور پھر میرا تاج رعونت ریزہ ریزہ ہو گیا، پھر میرا تاج رعونت ریزہ ریزہ ہو گیا، پڑھ رہا تھا رات میں اخلاقیات مصطفیٰ، پڑھ رہا تھا رات میں اخلاقیات مصطفیٰ، پھر میرا تاج رعونت ریزہ ریزہ ہو گیا، پڑھ رہا تھا رات میں اخلاقیات مصطفیٰ، اور مرتضیٰ میں دیکھیے علم و شجاعت کی جھلک، مرتضیٰ میں دیکھیے علم و شجاعت کی جھلک، اور حسین ابن علی میں ہے ثبات مصطفیٰ، اور حسین ابن علی میں ہے ثبات مصطفیٰ۔ ایک مسلسل نعت ہو گئی ہے، طویل ہے، لیکن صرف چند شعر، پانچ چھ شعر پڑھیں گے۔ یوں کیا ہے اس میں کہ کام جو بھی کر رہے ہیں، میرے شاگرد بھی بیٹھے ہیں، بچے بیٹھے ہیں، کام جو بھی کر رہے ہیں خوب محنت کیجئے، کام جو بھی کر رہے ہیں خوب محنت کیجئے، ویسے آقا کی ہدایت ہے تجارت کیجئے، ویسے آقا کی ہدایت ہے تجارت کیجئے۔ اب اشارے ہیں کچھ، اور وہ ربط پیدا کر لیجیے اپنا زندگی سے، کہ مفلسی جب حملہور ہونے لگے تو آپ بھی، مفلسی جب حملہور ہونے لگے تو آپ بھی ڈھونڈیے زرخیز وادی اور ہجرت کیجیے، ڈھونڈیے زرخیز وادی اور ہجرت کیجیے، مفلسی جب حملہ ور ہونے لگے تو آپ بھی ڈھونڈیے زرخیز وادی اور ہجرت کیجئے، اور نفرتوں کا آپ پر کوڑا کوئی پھینکے اگر، نفرتوں کا، نفرتوں کا آپ پر کوڑا کوئی پھینکے اگر، اس ضعیف العقل کی جا کر عیادت کیجئے، اس ضعیف العقل کی، واہ واہ واہ، بہت شکریہ، واہ واہ واہ، نفرتوں کا آپ پر کوڑا کوئی پھینکے اگر، اس ضعیف العقل سے جا کر عیادت کیجئے، ضعیف العقل کا جواب نہیں ہے، واہ واہ، بہت شکریہ شکریہ، مجھے امید تھی کہ شعرا سنبھالیں گے۔ نفرتوں کا آپ پر کوڑا کوئی پھینکے اگر، اس ضعیف العقل سے جا کر عیادت کیجیے، کیا کہنے، کیا کردار رسول، سازشیں کرنے چلی ہیں حلقہ بندی آپ کی، واہ واہ، سازشیں کرنے چلی ہیں حلقہ بندی آپ کی، شیب دل میں عشق آقا کی حفاظت کیجئے، شیب دل میں عشق آقا کی حفاظت کیجئے، اور دھوپ سر پر آ گئی ہے اب برے حالات کی، دھوپ سر پر آ گئی ہے اب برے حالات کی، میرے آقا
اب سروں پر ابر رحمت کیجئے، میرے آقا اب سروں پر ابر رحمت کیجئے۔ مفلسی جب حملہ ور ہونے لگے تو آپ ہی ڈھونڈیے زرخیز وادی اور ہجرت کیجئے، نفرتوں کا آپ پر کوڑا کوئی پھینکے اگر اس ضعیف العقل سے جا کر عیادت کیجئے۔ بہت شکریہ۔